अलैहिस्सलाम हैं। अल्लाह तबारक व तआला की जलीलुल क़द्र पैगंबर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम आप हालत सफर में हैं, कहाँ जा रहे हैं? मुल्क शाम की तरफ आपका सफर रवा दवा है। आजकल के जैसा माहौल नहीं कि दूर दराज का सफर आदमी आसानी से तय कर लेता है। पहले जो सफर हुआ करते थे वो पैदल जमात की शक्ल में होते थे, रास्तों को तय किया जाता था। तो हज़रत मूसा कलीमुल्लाह अलैहिस्सलाम हालत सफर में है। आप हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम क्या हमारी तरह गुनहगार थे? हज़रत मूसा कलीमुल्लाह अलैहिस्सलाम क्या हमारी तरह अल्लाह के नाफरमान थे? पैगंबर थे। ऐसे पैगंबर थे हज़रत मूसा, ऐसे पैगंबर थे कि कोहे तूर पर अल्लाह तबारक व तआला से शर्फ़े हमकलामी से आप मुशर्रफ होते थे। आप रब्बुल आलमीन से आप डायरेक्ट गुफ्तगू किया करते थे। ऐसे पैगंबर थे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम। तो यही हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम में हालत सफर में चलते चलते आप जब थक जाते हैं तो खालिक़े कायनात की बारगाह में इल्तिजा करते हैं कि ऐ बारी लावा, मुझे मुल्क शाम जाना है और चलने की ताकत बाकी नहीं है। सफर की वजह से बहुत थकान हो चुका हूं, मैं चकनाचूर हो चुका हूं, बहुत निढाल हो गया हूं। ऐ अल्लाह, मेरे लिए कई सवारी का इंतजाम फरमा दे, सवारी का इंतजाम फरमा दे। हज़रत मूसा कलीमुल्लाह अलैहिस्सलाम ने खालिक़े कायनात की बारगाह में दुआ फरमाया। तो ये नहीं कि मतलब अल्लाह ताला ने दुआ को रद्द फरमा दिया, नहीं, हमारी दुआएं रद्द नहीं होती हैं, पैगंबरों की दुआएं रद्द नहीं होती है। हाँ, ये और बात है कि कभी दुआओं का ज़ुहूर जल्दी हो जाता है, कभी ताख़ीर होता है, या अगर हमारे हक में बेहतर होता है तो अल्लाह तबारक व तआला उसे आखिरत के लिए जमा फरमा देता है। हमारी दुआएं रद्द नहीं होती बशर्ते कि इंसान अक़ल हलाल और अल्लाह की बारगाह में दिल से जब कोई दुआ पेश करता है, दुआओं का एहतिमाम करता है, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसकी दुआओं को कबूल फरमाता है। हज़रत मूसा कलीमुल्लाह अलैहिस्सलाम ने जब दुआ फरमाया कि अल्लाह, मैं हालत सफर में हूँ, मैं मुसाफिर हूँ, चलने की ताकत बाकी नहीं है, मुझे फला मकाम पर जाना है, सवारी का इंतजाम फरमा दे। तो अल्लाह अगर चाहता तो इंतजाम फरमा देता। खालिक़े कायनात अगर चाहता तो जमीन को समेट लेता। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम मकाम खास पर आप पहुंच जाते, लेकिन ऐसा नहीं किया। रब तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया कि ऐ मूसा, तुम इस वक्त जिस मकाम पर हो, तुम्हारे करीब एक बहुत बड़ा पहाड़ है, पहाड़, और उस पहाड़ की चोटी पर मेरे कुछ बंदे हैं, वहां पर मौजूद हैं। उन तमाम बंदों में मेरा एक खास बंदा है, तुम उस बंदे से जाकर के कहो कि तुम्हारे लिए सवारी का इंतजाम कर दे। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम आप पहाड़ पर तशरीफ ले गए। पहाड़ की चोटी पर जब आप तशरीफ ले गए तो आपने क्या देखा कि बहुत सारे बंदगाने खुदा वहां पर मौजूद हैं, और एक ऐसा बंदा है जो दिखने में बहुत मुत्तकी परहेजगार और अल्लाह की इबादत में वो मसरूफ है। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम समझ गए कि अल्लाह का मुखलिस बंदा यही है, मेरे रब ने मुझे इसी के पास भेजा है सवारी के इंतजाम के लिए। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम आप इंतजार करने लगे कि इसकी नमाज मुकम्मल हो जाए या अपनी इबादत और रियाजत से फारिग हो जाए,
تب میں التجا کروں، تب میں اسے اپنا دکھڑا سناؤں، تب میں اسے اپنے احوال بتاؤں۔ حضرت موسیٰ نبی علیہ السلام انتظار کرتے رہے آخرکار وہ بندہ خاص پروردگار عالم کا جب اپنی عبادت و ریاضت سے جب وہ فارغ ہو جاتا ہے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اسے سلام کیا، قریب گئے سلام کیا۔ سلام اس لیے نہیں کیا کہ مطلب جو ہے نا حضرت موسیٰ علیہ السلام سے مقام و مرتبہ میں وہ بلند و بالا ہے، رفعت و شان میں وہ بلند و بالا ہے، عظمت میں وہ بلند ہے، اس لیے سلام نہیں کیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اسے سلام کیا کیونکہ سلام کرنے میں زیادہ ثواب ہے، جواب دینے میں کم ثواب ہے۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے سلام کیا، وہ نوجوان وہ عابد و زاہد اس نے سلام کا جواب دیا۔ تو موسیٰ کلیم اللہ نے فرمایا کہ اے اللہ کے نیک بندے، میرے رب نے مجھے تیرے پاس بھیجا ہے اور ماجرا یہ ہے کہ میں حالت سفر میں ہوں، فلاں مقام پر میں جانا چاہتا ہوں، میرے پیروں میں بھی اتنی طاقت باقی نہیں، سفر کرتے کرتے میں نڈھال ہو گیا ہوں، مجھے فلاں مقام پر پہنچنا ہے۔ میں نے رب کی بارگاہ میں التجا کی تھی، خالق کائنات نے مجھے تیری طرف بھیجا ہے، تیری طرف اشارہ کیا ہے کہ تو ہی میرے سواری کا انتظام کرے گا، تو ہی میرے حالت مسافرت کو آسان کرنے والا ہے، میں حالت سفر میں ہوں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے تیری طرف اشارہ فرمایا ہے۔ نوجوان نے کہا میرے رب نے بھیجا ہے، کہا ہاں خالق کائنات نے بھیجا ہے۔ نوجوان نے اپنے ہاتھوں کو اللہ کی بارگاہ میں اٹھایا، بلند کیا، اور اٹھانے کے بعد خالق کائنات کی بارگاہ میں دعا کرتا ہے، پھر ایک اشارہ کیا، بادل کے ٹکڑے کو اشارہ کیا، اشارہ کرنے کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کیا دیکھا کہ بادل کا ایک ٹکڑا آیا پہاڑ پر، اور آنے کے بعد نوجوان نے بادل کے ٹکڑے سے کہا کہ اے بادل کے ٹکڑے، یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام ہیں، یہ جہاں جانا چاہتے ہیں ان کو منزل مقصود پر پہنچا دیں، جہاں جانا چاہتے ہیں۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس کا یہ معاملہ دیکھا، اس عابد و زاہد کا رب کی بارگاہ میں یہ مقام و مرتبہ دیکھا، حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی دعا کر سکتے تھے، کیا اللہ تعالیٰ حضرت موسیٰ کی دعا رد فرما دیتا؟ نہیں، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اگر دعا کرتے کہ اللہ میرے لیے بادل کے ٹکڑے کو بھیج دے، میں اس پر سوار ہو کر کے میں فلاں مقام پر چلا جاؤں، میرے لیے آسانی ہو جائے، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دعا نہیں کیا، دعا یہی کیا کہ اللہ میرے سفر کو آسان فرما دے، میرے لیے کوئی ذریعہ بنا دے۔ تو خالق کائنات نے بھیجا نوجوان کی طرف، نوجوان نے کیا کیا؟ اشارہ کیا، بادل کے ٹکڑے کو آیا، آنے کے بعد میں بادل کے ٹکڑے نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو سوال کیا، تو حضرت موسیٰ نے فرمایا ذرا ٹھہرو، مجھے اس نوجوان سے ذرا گفتگو کرنے دو۔ حضرت موسیٰ کلیم اللہ علیہ نبی علیہ السلام نے نوجوان سے پوچھا کہ بھائی تمہاری اتنی بڑی شان، اتنی بڑی عظمت کہ تم نے بادل کے ٹکڑے کو بلا لیا، آخر اللہ تبارک و تعالیٰ کے تم اتنے معزز بندے کیسے بن گئے، اتنے محترم کیسے بن گئے؟ خالق کائنات نے تمہیں اپنا اتنا زیادہ قرب کیسے عطا فرما دیا؟ آخر کیا معاملہ ہے؟ تو جو اللہ والے ہوتے ہیں جو اپنی عبادت کو چھپاتے ہیں، وہ اپنی پرہیزگاری کو چھپاتے ہیں، وہ یہ نہیں کہتے کہ میں 5 وقت کا نمازی ہوں، میں تہجد گزار ہوں، میں عابد و زاہد ہوں، میں بہت بڑا متقی ہوں، میں بہت بڑا پرہیزگار ہوں، میں حاجی ہوں، میں نمازی ہوں، میں شفیع ہوں، میں یہ ہوں۔ نہیں، جن کی عبادت میں، جن کی ریاست میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ ذوق اور شوق پیدا کر دیتا ہے، وہ خشوع اور خضوع پیدا کر دیتا ہے کہ وہ اپنی عبادت و ریاست کو چھپاتے ہیں کہ وہ جانے اور اللہ اس کا رسول جانے، باقی کائنات میں کوئی نہ جانے۔ ان کی عبادت میں ریا نہیں ہوتا، دکھاوا نہیں ہوتا ہے۔ اور یاد رکھ لیجیے، اللہ تبارک و تعالیٰ اگر آدمی کو 100 سال کی عمر عطا فرمائے
اور وہ 100 سال اللہ کی بندگی کرتا رہے، 100 سال اللہ کی عبادت و ریاضت کرتا رہے، لیکن اس کی عبادت و ریاضت میں ریا کا عمل و دخل شامل ہو جائے، دکھاوا شامل ہو جائے کہ لوگ مجھے متقی کہیں، لوگ مجھے پرہیزگار کہیں، لوگ مجھے عابد و زاہد کہیں، تو یقیناً وہ آدمی سب کچھ ہو سکتا ہے مگر جنت ہی نہیں ہو سکتا ہے۔ اللہ کی بارگاہ میں اس کا کوئی مقام نہیں ہوتا ہے جس کے عمل میں ریا کا عمل و دخل شامل ہو جائے، وہ شخص اللہ اس کے رسول کی بارگاہ میں کبھی مقرب نہیں بن سکتا ہے، کبھی کامیابی حاصل نہیں کر سکتا ہے۔ یقین جانیے تو جب حضرت موسیٰ نبی علیہ السلام نے نوجوان سے پوچھا تو نوجوان نے اپنی عبادت کو چھپایا، اپنی بندگی کو چھپایا، چھپا لیا، کچھ نہ کہا۔ نوجوان نے کہا کہ اے اللہ کے کریم، اے اللہ کے نبی، میرا معاملہ بس اللہ اس کے رسول ہی کے سپرد ہے، وہی بہتر جاننے والا ہے۔ میرے جو معاملات ہیں وہ خالق کائنات ہی جانتا ہے، میں اپنے تعلق سے میں آپ کو کچھ نہیں بتا سکتا۔ تو حضرت موسیٰ نبی علیہ السلام نے رب کی بارگاہ میں معروضہ پیش کیا کہ اے اللہ، اے الہ العالمین، اے خالق کائنات، اے ساری کائنات کے معبودان حقیقی، اے اللہ، اس تیرے بندے کو تو نے اپنا اتنا قرب کیسے عطا فرما دیا ہے، اپنے اس بندے کو تو نے اتنا بڑا مقام و مرتبہ کیسے عطا فرما دیا ہے؟ آخر اس نے کون سا نیک کام کیا ہے، اس نے کون سا اچھا عمل کیا ہے کہ اس قدر تیری بارگاہ میں یہ اتنا بڑا قرب حاصل کر لیا ہے کہ اس کے اشارے پر بادل کا ٹکڑا بھی آ گیا ہے؟ آخر اس نے ایسا کون سا نیک عمل کیا ہے؟ اور میرے دوستو، ہماری جو عبادتیں ہوتی ہیں، ہماری جو ریاستیں ہوتی ہیں، ہمارا جو تقویٰ ہوتا ہے، ہماری جو پرہیزگاری ہوتی ہے، یہ عبادت و ریاضت بیکار اور رائیگاں نہیں جاتی ہے۔ اللہ کی بارگاہ میں جب ہم دعائیں کرتے ہیں تو ہمیں اللہ کی بارگاہ میں کبھی کبھی اپنی عبادت و ریاضت کا واسطہ دے کر کے بھی دعا کرنا چاہیے، اپنی نیکیوں کا واسطہ دے کر کے بھی دعا کرنا چاہیے کہ اللہ، میں نے فلاں نیکی کی ہے صرف اور صرف تیری رضا کے لیے، میں نے فلاں نیک کام کیا ہے صرف تیری خوشنودی کے لیے، میں نے فلاں نیک عمل کیا ہے محض تیری رضا کے لیے۔ اے اللہ، اس عبادت کے صدقے میں تو مجھے تیرے مقصد میں کامیابی عطا فرما دے، تو مجھے دین و دنیا کی بھلائی عطا فرما دے۔ ہمیں عبادت بھی کرنا چاہیے کہ عبادت و ریاضت میں کبھی غرور اور گھمنڈ کا معاملہ بالکل نہیں ہونا چاہیے کہ ہم نے یہ عبادت کی ہے تو ہم سے بہتر کوئی نہیں ہے، ہم یہ بندگی کر رہے ہیں تو ہم سے اچھا کوئی نہیں، ہم اشرف المخلوقات ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ اپنے اندر تواضع و انکساری پیدا کریں، اپنے اندر ہم خاکساری پیدا کریں، ہم اپنے اندر عاجزی پیدا کریں۔ اللہ کے عاجز بندے، اللہ کے گنہگار بندے، میرے دوستو، تو نیکیاں کام آتی ہے، پرہیزگاری کام آتی ہے، تقویٰ کام آتا ہے، اچھے اعمال اللہ کی بارگاہ میں کام آتے ہیں۔ تو جب رب العالمین نے حضرت اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کیا کہ اے اللہ، جس عمل کے صدقے میں تو نے اس بندے خاص کو اتنا بڑا مقام و مرتبہ عطا فرما دیا ہے کہ اس کے اشارے پر بادل کا ٹکڑا میرے لیے سواری کا ذریعہ بن گیا ہے، کس نیک عمل کے صدقے میں تو نے اسے اتنا بڑا مقام و مرتبہ عطا فرما دیا؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اے موسیٰ، تمہیں معلوم ہے یہ میرا ایسا مخلص بندہ ہے، اتنا مخلص بندہ ہے کہ اس نے اپنے ماں کی اس قدر خدمت کی ہے۔ سنو کیا کہا اللہ نے کہ اس نے اپنے ماں کی اس قدر خدمت کی ہے، اتنی خدمت کی ہے کہ مرتے مرتے اس کی ماں نے میری بارگاہ میں دعا کیا تھا کہ اے اللہ، میرا بیٹا اس نے میری اتنی خدمت کی ہے کہ میں اس سے راضی ہو گئی ہوں، میں اس سے خوش ہو گئی ہوں۔ اے اللہ، تیری
बारगाह में मेरी यही दुआ है कि मेरा बेटा जब भी तेरी बारगाह में किसी चीज का सवाल करे तो उसकी दुआ को कबूल कर लेना, उसकी दुआ को कबूल कर लेना। रब ने इरशाद फरमाया कि ऐ मूसा, मेरा जो बंदा अपनी माँ की खिदमत करे, जिस माँ ने अपने पेट में 9 महीने रखा हो, अपना पूरे जीवन पिला पिला करके परवान चढ़ाया हो, वो माँ जो अपने बेटे की परवरिश की हो, जिसने भूख को भूख न समझा हो, प्यास को प्यास न समझा हो, वो जब अपने औलाद के लिए दुआ करती है तो फिर उसकी दुआ को कबूल करना ये मेरी जिम्मेदारी बनती है, उसकी दुआ को कबूल करना। तो मेरे दोस्तों, हमारी माँ, हमारे वालिदैन के जुबान से अगर किसी नौजवान के लिए दुआ निकल गई तो यकीनन उस नौजवान की दुनिया और आखिरत समझ जाती है। नौजवानों, आपको मेरा यही पैगाम है कि आने वाली शब बारात इंशाअल्लाह ताला वो कौन सी रात है? तौबा की रात है, इबादत और रियाजत की रात है। अल्लाह के रसूल सय्यद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि मेरा कोई उम्मती अल्लाह उसे अगर 100 साल जिंदगी अता फरमाए और 100 साल शबे बारात में इबादत और रियाजत करे, हालांकि बहुत बड़ी रात है, वो बड़ी अजमत वाली रात है, बड़ी फजीलत वाली रात है। इंशाअल्लाह उस रात में बयानात होंगे, आप समाप्त करेंगे, बड़ी बुजुर्गी वाली रात है वो शबे बारात। लेकिन आका अलैहिस्सलाम क्या इरशाद फरमाते हैं कि शबे बारात की रात में भी अल्लाह सबकी तौबा कबूल फरमा लेता है, लेकिन जो नौजवान अपने माँ बाप का नाफरमान होता है अल्लाह उसकी तौबा कबूल नहीं करता है। तो याद रखिए, अगर किसी ने अपने बाप को तकलीफ पहुंचाया है, अपनी माँ के दिल को ठेस पहुंचाया है, तो आने वाली शबे बारात से पहले हाथ जोड़कर माँ बाप से माफी मांगो, उनके दिल को खुश करो, उनके कदमों में बैठो, अपने बूढ़े माँ बाप को अजीम नेमत समझो, उनकी खिदमत करोगे तो अल्लाह तुम्हें दारेन की नेमत अता फरमाएगा। माँ बाप की जब खिदमत करोगे तो रब्बुल आलमीन की खुशनुदी और उसकी रज़ा हासिल होने वाली है। मेरे दोस्तों, तो सिर्फ हम ये ना समझें कि हम नमाज पढ़ लिए तो हम कामयाब हो गए, रोजा रख लिए तो कामयाब हो गए, दीगर हमारे खैर हमने कर लिया तो हम कामयाब हो गए। नहीं, इन इबादतों रियासत की कामयाबी और इनकी बरकतों को हासिल करने के लिए जरूरत है हमें माँ बाप की खिदमत करना, माँ बाप के दिल को खुश करना, उनकी ताज़ीम और तौक़ीर करना। इसमें हमारी भलाई है, इसमें हमारी कामयाबी है। अल्लाह से गिरामी, टाइम हो चुका है। मैं इन्हीं चंद कलिमात पर अपनी गुफ्तगू खत्म करके आप तमामी हज़रात को